بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. الإيمان اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ ہر شخص لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو، کلمہ طیبہ کا دل سے اقرار کیا ہو، اور اس کے معانی پر عمل کیا ہو، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت جو اس کا مالک ہے، جو اس کا خالق ہے، جو مدبر الامور ہے، جو رزاق ہے، وہ حی و قیوم اس بندے سے محبت کرنے لگ جائے. لیکن سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ آخر انسان وہ کون سا عمل کرے جس سے اللہ رب العزت اپنے بندے سے محبت کرنے لگ جائے. مالک کریم اپنی کتاب میں اس عمل کا اعلان کرتے ہیں. آپ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو حکم دے رہے ہیں، قل اے محمد علیہ الصلاۃ والسلام، اے محمد علیہ الصلاۃ والسلام آپ کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی یحببکم اللہ، تم مجھ محمد کی اتباع کرو، رب تم سے محبت کرے، اور محبت ہی نہیں، یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے سارے گناہ بھی معاف کر دے گا، گناہ معاف ہی کرنا نہیں، ساری عمر کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے گا. قل ان کنتم تحبون اللہ، جو شخص اللہ سے محبت کرتا ہے
اور ہر مسلمان محبت کرتا ہے, وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو, ہر شخص اللہ رب العزت سے محبت کرتا ہے, محبت کے تقاضے پہ عمل کر, فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ, محمد علیہ الصلاۃ والسلام آخری پیغمبر محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر, رب تجھ سے محبت کرے گا. فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا, وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اللہ بہت معاف کرنے والا ہے, بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. اب ایک اور دوسری جماعت پہ کتنے چلے, جو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت مطہرہ پر عمل نہیں کرتے, آپ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی احکامات و ارشادات کو نہیں مانتی, رب العالمین ان کے لیے بھی احکام کر رہے ہیں. سورہ نور ہے, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, وہ لوگ خبردار ہو جائیں, وہ لوگ ڈر جائیں. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, وہ لوگ ڈر جائیں جو محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی احکامات کی مخالفت کرتے ہیں, اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت مطہرہ کو نہیں مانتے, وہ لوگ ڈر جائیں. ان تصیبہم فتنہ, رب العالمین انہیں فتنہ میں مبتلا کر دے گا, فتنہ ہی نہیں, اور یصیبہم عذاب علیم, دنیا میں بھی دردناک عذاب ہوگا اور پھر آخرت میں سوائے جہنم کے ان کے لیے اور کچھ نہیں. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, آج دیکھ لو لوگوں نے سنت مطہرہ کو چھوڑا, رب العالمین نے ان سے کیا ہوا وعدہ پورا کر رہے ہیں. امت مسلمہ کا حال دیکھو, کون سا ایسا خطہ ہے, کون سا مسلمانوں کا ایسا خطہ ہے جہاں امن ہو, جہاں مسلمان بیٹیوں کی عزتیں محفوظ ہوں, جہاں مسلمان نوجوان آزادی سے اپنے شعائر اسلام ادا کریں. عراق کو دیکھو, مسلمان بیٹیوں کی عزتیں لوٹ رہی ہیں. فلسطین کو دیکھو, مسلمان بچے رو رہے ہیں. کشمیر کو دیکھو, قرآن جل رہا ہے. پاکستان کو دیکھو, یہاں پر خوف کا عذاب ہے, بے امنی کا عذاب ہے, کرپشن کا عذاب ہے, مہنگائی کا عذاب ہے, یہ سب کچھ کیا ہے. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, لوگوں ہم نے سنتوں کو چھوڑا, رب نے ہمارے سے کیا ہوا وعدہ, جب تم سنتوں کو چھوڑو گے, اَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, میں تمہیں فتنوں میں مبتلا کروں گا اور دردناک عذاب دنیا میں بھی دوں گا اور آخرت میں بھی. سلامتی کا راستہ, نجات کا راستہ, جنت کا راستہ ایک راستہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, تركت فيكم شيئين, اور ایک اور روایت میں, تركت فيكم امرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما, لن تضلوا, لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, تم کبھی بھی گمراہ نہ ہوگے. ما تمسكتم بهما, جب تک تم لوگ ان دو چیزوں پر عمل کرو گے, ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑو گے, ان دونوں چیزوں کی حفاظت کرو گے, لن تغلو, تم گمراہ نہ ہوگے. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ آقا کائنات فرماتے ہیں, کتاب اللہ, پہلی چیز اللہ کی منزل کتاب, رب کی محکم کتاب القرآن, یہ قرآن, اور دوسری چیز وہ سنتی, اور میری سنت مبارکہ ہے. آج اب کسی کو کہہ دو, بھائی نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز اس طرح پڑھی,
آپ نے روزہ اس طرح رکھا، آپ کے حج کا طریقہ یہ تھا، آپ نے جہاد اس طرح کیا، آپ نے زکوٰۃ اس طرح دی، آگے سے چوں چرا، میرا امام، تیرا امام، میں فلانی مسجد کا ہوں، میں ان کو مانتا ہوں، جی حدیث تو ٹھیک ہے، لیکن لیکن کے بعد میں تجھے بتاؤں لیکن کے بعد کیا ہے، لیکن کے بعد سوائے جہنم کے اور کچھ نہیں، جب حدیث آ جائے پھر لیکن، اور اسی لیکن اور چون چرا سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع کرتے ہیں۔ امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ حدیث کو لائے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، دعونی ما ترکتکم انما اہلک من کان قبلکم کثرت سؤالہم واختلافہم علی انبیائہم، لوگوں جس چیز کا میں تمہیں حکم نہ دوں، جس چیز کی میں خبر تمہیں نہ دوں، اس چیز کے بارے میں بار بار بیجا سوال نہ پوچھا کرو، کیونکہ تمہارے سے پچھلی امتیں بنی اسرائیل اور سابقہ امم، ان کے ہلاک ہونے کی دو وجہ، کثرت سؤالہم، پہلا نمبر ان کے بیجا بہت سارے سوال تھے، مثال کے طور پر اللہ نے حکم دیا ایک گائے کو ذبح کر دو، کہا نہیں جی گائے کس رنگ کی ہوگی، گائے کیسی ہوگی، بڑی ہوگی چھوٹی ہوگی، حال میں کام کرتی ہے نہیں کرتی، رنگ کیا ہوگا، تو اس طرح کے بے جا سوال، اور ان کے ہلاک ہونے کا دوسرا نمبر، واختلافہم علی انبیائہم، نبی نے ایک حکم دے دیا ہے پھر اس کو نہیں مانتے، اور یہ نقطہ میرے موضوع سے متعلق ہے، واختلافہم علی انبیائہم، فَإِذَا أَنْهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوا، جس چیز سے میں تمہیں منع کر دوں کہ داڑھی نہیں کاٹنی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعف اللحا، داڑھی کو معاف کر دو، اکرم اللحا، داڑھی کی عزت کرو، ارخ اللحا، داڑھی کو بڑھنے دو، لیکن ہم اللہ کے نبی نے جس چیز کا حکم دیا ہے اس چیز کو نہیں مانتے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں فَإِذَا أَنْهَيْتُكُمْ عَنْ شَيْءٍ فَاجْتَنِبُوا، جس چیز سے میں تمہیں منع کر دوں اس چیز کو چھوڑ دو، وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اور جس چیز کا میں حکم دوں اس کو اپنی استطاعت کے مطابق آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پر تعمیل کرو۔ سیدھا راستہ ایک ہے، قرآن ایک ہے، اللہ ایک ہے، کعبۃ اللہ ایک ہے، مسجد نبوی ایک ہے، قرآن ایک ہے، اور ہمارے لیے نمونہ اور ماڈل جناب آمنہ کے لال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ماڈل ہیں، اس لیے ہمیں فرقوں پر نہیں، میں فلانا فرقہ اور یہ فلانا فرقہ، ہمیں ایک بننا چاہیے، وہ اس سیدھے راستے پر آ جاؤ، جس سیدھے راستے کے بارے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں، خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا، وخط عن یمینہ خطا، وخط عن یسارہ خطا، ثم قال، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن ایک لکیر کھینچی اور اس کے دائیں بائیں اور لکیریں کھینچی، اور پھر اس سیدھی لکیر پر اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ھذا سبیل اللہ، لوگوں یہ اللہ کا راستہ ہے، یہ نجات کا راستہ ہے، یہ امن و سلامتی کا راستہ ہے، یہ قرآن کا راستہ ہے، یہ حدیث نبوی کا راستہ ہے، یہ جنت کا راستہ ہے، اور دوسرے لکیروں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ھذہ سبل، یہ بھی راستے ہیں، علی کل سبیل منہا شیطان، اور ان ہر راستے پر، ان ٹیڑے راستوں پر ایک شیطان ہے جو اپنی طرف بلاتا ہے، ان شیطانوں سے بچیے اور قرآن و حدیث والے ایک سیدھے راستے پر چلیے۔ حضرت ارباب بن ساریہ رضی اللہ عنہ
فرماتے ہیں وعظنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ وجلت منہا القلوب وذرفت منہا العیون، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک دن ہمیں کچھ واعظ و نصیحت فرمائی، ایسی واعظ و نصیحت کہ ہمارے دل دہل گئے، دل نرم ہو گئے، وذرفت منہا العیون، ہماری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ فقلنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے کہا اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، کأنها موعظۃ مودع فأوصنا، آپ تو اس طرح ہمیں واعظ و نصیحت کر رہے ہیں جیسے آپ ہمیں الوداع کر رہے ہو، جیسے آپ ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہو، ہمیں کچھ وصیت کر دیں۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ، میں وصیت کرتا ہوں اللہ سے ڈرتے رہنا، والسمع والطاعۃ، اپنے حکمرانوں کی عزت کرنا، اپنے حکمرانوں کی احکامات اور ان کی باتوں کو ماننا، وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ حَبْشِي، اگر تمہارے اوپر ایک حبشی غلام کو، آزاد بھی نہیں، ایک حبشی غلام کو بھی امیر بنا دیا جائے، تم اس کی عزت کرنا، اس کی اطاعت کرنا، عَلَيْكُمْ بِالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ، لوگوں میرے بعد جو تم میں سے زندہ رہے گا، فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، وہ بہت سارے اختلاف دیکھے گا، امت مختلف اختلافات شروع ہوئیں گے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستحیم، ہم کیا کریں، جب ایک بندہ کہہ رہا ہو نماز اس طرح پڑھنی ہے، دوسرا کہہ کہ نہیں اس طرح نہیں اس طرح پڑھنی ہے، آپ نے فرمایا علیکم بسنتی، میں تو نہ ہوں گا، میری سنت مطہرہ مبارکہ موجود ہوگی، میری سنت سے اپنی زندگی کے طریقے سیکھنا، میری سنت پر عمل کرنا، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور خلفاء راشدین نبی کے چار یار ابو بکر عمر، عمر ابو بکر عمر عثمان اور علی رضی اللہ عنہ، ان کی سنتوں پر عمل کرنا، عضو علیہا بالنواجل، مضبوطی سے پکڑنا، اور دین میں نئی نئی چیزوں کو نکالنے سے بچنا، وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدِثَاتُ الْأُمُورِ، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس کی کیا وجہ ہے، آپ نے فرمایا اِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، ہر نئی چیز دین میں بدعت ہے، وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، اور ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کے جاتی ہے، ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کے جاتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام یہ خبر دے رہے ہیں کہ امت میں انتشار پیدا ہو جائے گا، امت میں فرقہ واریت کی لعنت آ جائے گی، لیکن ساتھ پھر حل بھی بتا رہے ہیں کہ جب اس طرح ہو جائے، علیکم بسنتی، لوگوں میں سنت پر عمل کرنا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام ایک معیار دے کر جا رہے ہیں، وہ معیار نجات کا معیار ہے، حق کو پہچاننے کے لیے وہ معیار، فاتبعونی، مجھ محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع۔ کاش امت محمدیہ اس معیار حق کو واحد معیار نجات تسلیم کرتے ہوئے سنت مطہرہ پر عمل کرنا شروع کر دے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک اور حدیث مبارکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، لوگوں جس نے مجھ محمد کی اتباع کی، مجھ محمد کے طریقے کی نماز پڑھی، مجھ محمد کے طریقے کی زکات دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کی جہاد کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سنت کے مطابق حج کیا، من اطاعنی دخل الجنہ، وہ جنت میں ضرور جائے گا، ومن عصانی، اور جس نے میری نافرمانی کی،
میں نے کہا ما کان تحت الکعبین من الازار ففی النار، تخنوں کے نیچے جو کپڑا ہوگا، جو تہبند ہوگا، وہ جہنم میں، لیکن انسان جان پوچھ کر اس کو نیچے رکھتا ہے، یہ نافرمانی ہے. ومن عصانی فقد ابا، گویا اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. صحابہ پریشان ہو گئے کہ بلا جنت میں جانے سے انکار کون کر سکتا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ جنت میں جانے سے کون انکار کرے گا؟ آپ نے پھر تشریف فرمائی، کلو امتی یدخلون الجنہ، میری تمام امت جنت میں جائے گی، لیکن جس نے میری نافرمانی کی، گویا اس نے جان بوجھ کے جو نافرمانی کر رہا ہے، تو گویا اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. آج دیکھ لو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث مبارکہ، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی کس طرح نافرمانیاں ہو رہی ہیں، عورتوں کو کس طرح مغربی تہذیب و ثقافت میں ڈالا جا رہا ہے، حالانکہ اسلام نے بعض جگہوں پر عورت کو مرد سے بھی زیادہ عزت دی ہے. عورت اسلام سے پہلے مظلوم تھی، عورت سے کوئی حقوق نہیں تھے، اسلام آیا، اسلام نے عورت کو اس کے حقوق دیے. ایک حد ہوتی ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دیگر سنتوں کو کس طرح چھوڑا جا رہا ہے. داڑھی، کپڑے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت. اب کوئی بندہ حج پہ جاتا ہے تو جا کر یہ سوال کرتا ہے، جی ہمارے مذہب کے مطابق، ہماری فقہ کے مطابق حج کس طرح پڑھا جائے گا؟ جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حج کرتے ہوئے بار بار اعلان کر رہے ہیں، خذوا عنی مناسککم، لوگوں حج کے طریقے مجھ محمد سے لو، حج کے طریقے مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لو. لیکن آج ہم کے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع بالکل نہیں کر رہے. سورۃ النساء آیت نمبر 65، بھائی جان کو اٹھا دیں. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. کہ اللہ اپنے رب ہونے کی قسم اٹھا کر کہتے ہیں، اللہ اگر قسم نہ بھی کھائے، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑا کوئی سچا نہیں ہو سکتا. اللہ قسم اٹھا کر کہہ رہے ہیں، فلا وربک لا یؤمنون، ہرگز کوئی بھی ایمان نہیں لا سکتا، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام، جب تک لوگ آپ کو اپنا حاکم نہ مان لیں، آپ کے فیصلے پر راضی نہ ہو جائے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، اور دل میں پھر ناراضگی، اوپر زبان تو بیان نہیں کر سکتے، لیکن دل میں ناراضگی، او جی میرے خلاف فیصلہ ہو گیا ہے. نبی کے فیصلے پر دل میں ناراضگی بھی، اللہ اپنے رب ہونے کی قسم اٹھا کر کہتا ہے بندہ مومن ہی نہیں. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا، اور بغیر چون چرا کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فیصلے کو جب تک یہ نہیں مانتے، تب تک ان کا ایمان ہی نہیں. اور اسی طرح حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، آپ کے دور خلافت میں ایک بندے نے آ کے پوچھا، حضرت عمر فلاں مسئلے کا جواب دیں. آپ نے اجتہاد کیا اور جواب دے دیا. اس نے کہا، نہیں جی آپ نے جواب غلط دیا، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس مسئلے کے بارے میں یوں فرماتے ہیں اور آپ یوں فرما رہے ہیں. تو آپ نے کہا کوڑا منہ، کوڑا منہ آیا. اس کو مارنے لگے تو اس نے کہا، مجھے اس لیے مارتے ہو کہ میں نے آپ کی رائے کے خلاف نبی کی حدیث پیش کی ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں، میں اس لیے نہیں مار رہا کہ عمر کی رائے کے خلاف نبی کی حدیث آ گئی ہے،
میں اس لیے مار رہا ہوں کہ جب تجھے پتا تھا کہ اس مسئلے میں نبی نے یوں فرمایا ہے, عمر کے دروازے پر تو لینے کے آیا ہے. حدیث مبارکہ آنے کے بعد عمر جیسی شخصیت اس کے پاس بھی جا سکتے نہیں, کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام افضل البشر ہے, ان سے بڑا انسانوں میں کوئی نہیں, ان کی بات 100% سچی, ان کی بات پر عمل کریں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث, حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ, اس حدیث کو بھی امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ اپنی کتاب میں لے کر آئے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب ہماری صفوں کو سیدھا کر دے نماز کے لیے, اس طرح سیدھا کر دے گویا آپ تیر کو سیدھا کر رہے ہیں, تیر دیہ کے ساتھ سٹیٹ ہوتا ہے بالکل, آپ ہمیں اس طرح سیدھا کرتے. اور ایک دن ایک صحابی تھوڑے ٹیڑے ہو گئے, آپ نے خبردار کرتے ہوئے فرمایا لَتُصَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ, لوگو تم اپنی صفیں سیدھی کرو, اگر نہیں سیدھی کرتے تو دنیا میں اس کا عذاب دیکھو, اَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ, اگر تم اپنی صفوں کو سیدھا نہیں کرتے اللہ تمہارے چہروں کو بدل کر رکھ دے گا. یہ سنت کو چھوڑنے کا عذاب دنیا میں. اور اس کی تشریح میں امام نووی رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح میں یہ لکھتے ہیں کہ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ کے دو معنی ہے, پہلا کہ اللہ تمہاری شکل کو گدی سامنے لے آئے گا, گردن یہاں سے بیک سائڈ فرنٹ پر آ جائے گی اور آپ کی آنکھیں ناک منہ بیک سائڈ پر چلے جائیں گے, آپ کے چہرے کا بدل جائے گا. اول یخالفن اللہ بین وجوہکم کہ چہرہ گدی سامنے آ جائے گی, اور دوسرا معنی کہ امت میں انتشار و اشتراک پیدا ہو جائے گا. اول یخالفن اللہ بین وجوہکم. ایک اور حدیث ہے بہت ہی خوبصورت حدیث, ایمان تازہ ہو جاتا ہے, حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بموعظۃ فقال, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار پھر واعظ و نصیحت کر رہے ہیں, آپ فرماتے ہیں یا ایہا الناس انکم محشورون الی اللہ تعالی حفاۃ عراۃ غرلا, لوگوں ایک دن آئے گا ہم سب نے مرنا ہے, پھر اس کے بعد قیامت کے دن اللہ کے سامنے حاضری دینی ہے. اور سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ, لوگوں اس دن سے ڈر جاؤ جیسے تم اللہ کے پاس واپس لوٹ کر جاؤ گے. انکم محشورون الی اللہ, ہم اللہ کے سامنے حاضری دیں گے, ہماری حالت کیا ہوگی, حفاتن ننگے پاؤ, عراتن ننگے بدن, غرلا غیر مختون. اور آگے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن حکیم کی آیت مبارکہ پڑھی کما بدأنا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین, ہم قیامت کے دن انسانوں کو اس طرح پیدا کریں گے, انسانوں کو اس طرح حشر میں لائیں گے کما بدأنا اول خلق نعیدہ, جس طرح ہم نے انہیں دنیا میں ماں کے پیٹ سے نکالا تھا, ننگے پاؤں نکلے, ننگے بدن نکلے, غیر مختون نکلے. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی اسی آیت مبارکہ میں وعدہ فرماتے ہیں وعدا علینا, ہم یہ ضرور کر کے رہیں گے انا کنا فاعلین. اور حدیث مبارکہ الا وان اول الخلائق یکسا یوم القیامہ, لوگوں خبردار قیامت کے دن سب سے پہلے کپڑے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہنائے جائیں گے. یوم القیامت ابراہیم علیہ السلام الا وانه سیجاء برجال من امتی یخذ بهم ذات الشمال, میری امت کے کچھ لوگ آئیں گے,
گروہ آئے گا, فرشتے انہیں پکڑ کر بائیں طرف کر دیں گے, فَيُخَذُ بِهِمْ ذَادَ الشِّنَادِ, تو میں کہوں گا فَاقُولُ يَا رَبْ يَا رَبْ اصحابی, اے اللہ میرے ساتھی میری امت, يَا رَبْ اصحابی, تو مجھ سے کہا جائے گا اِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُ بَعْدَكَ, اے اللہ کے نبی علی الصلاۃ والسلام آپ کو خبر نہیں, اِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُ بَعْدَكَ, انہوں نے آپ کے بعد آپ کے بعد کیا کیا دین میں نئی چیزیں لے آئے, عید میلاد النبی جیسی بدعت لے آئے, شب برات جیسی بدعت لے آئے, انک لا تدری, اور یہاں پر مسلک بریلویت کے انک لا تدری کے نو حروف مسلک بریلویت کے ٹکڑے ٹکڑے کر رہا ہے, انک لا تدری, اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو خبر نہیں, گویا آپ عالم الغیب نہیں, انک لا تدری ما احدث بعدک, کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا, تو میں اس طرح جواب دوں گا جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے, وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم وانت علی کل شیء شہید ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم, اے اللہ جب تک میں ان کے اندر زندہ تھا گویا آپ علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہو گئے, جب تک میں ان کے اندر زندہ تھا میں ان پر گواہ تھا, فلما توفیتنی, جب میں فوت ہو گیا, کنت انت الرقیب علیہم, اے اللہ آپ ان کے نگہبان تھے, آپ سارا کچھ جانتے تھے, ان تعذبہم, اگر آپ ان کو عذاب دیتے ہیں, یہ آپ کے بندے ہیں, آپ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا کہ ان کو چھوڑ دیا جائے, آپ کی مشیت ہے, آپ اگر ان کو آزاد دیں یہ آپ کے بندے ہیں, وہ ان تغفر لہم, اگر آپ ان کو معاف کر دیں, فإنك أنت العزیز الحکیم, اللہ آپ بہت غالب ہیں اور دانا ہیں. سے دوبارہ جواب ملے گا مجھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو, ایک اور جواب ملے گا, فَيُقَالُ لِي إِنَّهُمْ لَمْ يَزَالُوا مُرْتَدِّينَ عَلَىٰ أَعْقَابِهِمْ مُنْذُ فَارَقْتَهُمْ, اے اللہ کے نبی, انہوں نے بدعات ایجاد کرنے کے بعد پھر توبہ بھی نہیں کی اور اپنی ایڑیوں پر پھر گئے جب آپ ان کو چھوڑ کر چلے گئے, یہ اپنی ایڑیوں پر پھر گئے, اور ایک اور حدیث مبارکہ کے مطابق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے جواب میں کہیں گے سحقن سحقن, دور لے جاؤ دور لے جاؤ ان لوگوں کو, لمن غیر بعد, جنہوں نے بعد میں دین کو بدل ڈالا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے جب حج کیا اور عمرہ کیا آپ نے حجر اسود کو بوسہ دیتے تھے, تو آپ جب فوت ہو گئے حضرت عمر بن خطاب کے دور خلافت آئی, عمل کرتے ہوئے حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں انی اعلم انک حجر لا تنفع ولا تضر, میں جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو, نہ تم نفع دے سکتے ہو نہ ہی تم نقصان دے سکتے ہو, نہ کیونکہ نفع اور نقصان کا مالک ہے ایک اللہ کی ذات ہے, ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبرک ما قبرتک, اور اگر میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ دیکھتا کہ وہ تمہیں بوسہ دے رہے ہیں میں بھی تمہیں بوسہ نہ دیتا, میں تمہیں بوسہ نہ دیتا, یہ سنت کی حفاظت. آپ نے یہ اس لیے کہا تھا کہ جاہل لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ اسلام میں پتھر کی تعظیم ہے, اس طرح کچھ لوگ پتھر کی تعظیم کرتے ہیں. یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ عقیدہ اہل حدیث بیان کرتے ہیں, توحید دیا گئی, انی اعلم انک حجر لا تنفع ولا تضر, یہاں پر عقیدہ اہل حدیث ہے, اور پھر سنت کی حفاظت, یہ بھی عقیدہ اہل حدیث ہے. اہل ایمان, آخری واقعہ بیان کرتا ہوں, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ کے پاس ایک کیس آیا, ایک یہودی اور ایک مسلمان کی لڑائی ہوئی,
آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ یہودی کے حق میں دیا. جب دربار نبوت سے یہ دونوں نکلے, مسلمان کہتا ہے یہودی کو کہ حضرت عمر کے پاس چلتے ہیں, ان سے فیصلہ سنتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا بھائی تمہارے نبی نے فیصلہ دے دیا, تم مانتے کیوں نہیں؟ حضرت عمر کے پاس جائیں گے. اس کے بعد یہ تھا کہ حضرت عمر یہودی کو دیکھیں گے تو پہلے آپ دوڑ ہو جائیں گے. جب وہ حضرت عمر کے پاس گئے, برا کر کے حضرت عمر نکلے, فیصلہ دینے ہی لگے تھے, یہودی نے کہا ایک منٹ, آپ سے پہلے ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے ہو کر آ گئے ہیں اور انہوں نے فیصلہ میرے حق میں دیا. اور مسلمان نے کہا ہاں بالکل ایسا ہی ہوا. صبر کرو. اندر واپس اپنے کمرے میں گئے, تلوار نکال کر لائے اور اس مسلمان کی گردن اڑا دی اور وہ تاریخی جملے ادا کیے, ھذا قضاء عمر من لم يرضى بقضاء نبينا صلى الله عليه وسلم. یہ عمر کا فیصلہ ہے اس شخص کے لیے جو نبی کے فیصلے پر راضی نہیں. اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لوٹاؤ, اس نبی کی طرف پلٹاؤ جو دنیا میں روئے ربی امتی کہہ کر. اور جبرائیل امین جب آگے پوچھے ما یبکی کا تو جواب ملے ربی امتی ربی امتی, اللہ میری امت. اس نبی کی طرف واپس آ جاؤ جو دنیا میں روئے ربی امتی کہہ کر, جو قیامت والے دن جب کوئی نبی بھی کچھ کہہ نہ سکے گا, جب ہر نبی نفسا نفسی کے عالم میں ہوگا, اس نبی کی طرف پلٹاؤ. اس دن بھی رب کے ہاں سجدے میں گر کر تعریفات بیان کر کر ربی امتی کہے گا اور امتی سے پوچھو تیری نماز کون سی, کہے گا میں فلانی نماز. تیری نماز کون سی؟ میری فلانی نماز. ہاں ہاں, لیکن ایک جماعت اس دنیا میں موجود ہے کہ جب ان سے پوچھا جائے بتا تیری نماز کون سی, کہے گا میں اہل حدیث ہوں, میری نماز محمدی نماز ہے, میری زکات محمدی زکات ہے, میری حج میرا حج میں محمدی حج ہے, میرا اٹھنا محمدی حج محمدی اٹھنا ہے, میرا سونا محمدی سونا ہے, میرا پوری زندگی محمد رسول اللہ کی منتظر ہے. لوگوں اس عقیدہ اہل حدیث کو اپناؤ, انشاءاللہ تم کامیاب بھی ہوگے کامران بھی ہوگے. آخر دعوانا الحمدللہ.